ہو رہی ہو نہ دشمنی ہو رہی ہے مجھ سے نہ دوستی ہو رہی ہے مجھے تو لگتا ہے ہر تعلق کی کوئی توہین ہو رہی ہو نہ دشمنی ہو رہی ہے مجھ سے نہ دوستی ہو رہی ہے مجھ سے کوئی نہیں ہے اگر کہیں بھی سناؤں کس کو میں خواب اپنے کوئی نہیں ہے اگر کہیں بھی سناؤں کس کو میں خواب اپنے تو پھر یہ کس سے مخاطبت میں سخنوری ہو رہی ہے کوئی نہیں ہے اگر کہیں بھی کوئی نہیں ہے اگر کہیں بھی سناؤں کس کو میں خواب اپنے تو پھر کس سے مخاطبت میں سخنوری ہو رہی ہے مجھ سے نہ جی کتابوں میں لگ رہا ہے نہ شاعری ہو رہی ہے مجھ سے نہ خواہش مرگ میں ہوں میں نہ زندگی ہو رہی ہے مجھ سے